अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 17 मार्च 2021 मुताबिक 3 शाबान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, आज के अवधनामा वॉइस एडिशन का आगाज़ वक़ार रिज़वी के एक मजमून से हो रहा है जिसका उन्वान है मुखालिफ के जाल में फंसे तो सब फंसे। वो लिखते हैं, मुखालिफ हमेशा से चाहता है कि मुसलमानों में सियासी शऊर कभी भी पैदा ना हो। इसके लिए वो ऐसा हरबा अपनाता है जिससे मुसलमान हर रोज एक नए मसले में उलझा रहे और इसे ही सुलझाने में अपनी सारी ताकत ज़ाय कर दे। खास तौर पर जब मुल्क में कहीं भी इलेक्शन हो रहे हों और वहाँ मुसलमान इतनी तादाद में हो कि उनका 1% वोट इधर से उधर होने पर नतीजे बदल जाए, और वही हो रहा है। पूरा मुल्क इस वक्त एक उस शख्स के खिलाफ अपनी ताकत को ज़ाय कर रहा है जिसके पुष्ट पनाहों ने यह कराया ही इसीलिए है कि मुसलमान इलेक्शन भूलकर कुरान को बचाने में लग जाए, जिसको क़यामत तक बाकी रखने का वादा खुद अल्लाह ने किया है। सलमान रुश्दी के बाद भी इसकी नुमाइंदगी करने वाले अभी बाकी हैं, इसलिए वक्तन फवक्तन कुरान पर किसी न किसी तरह से एतराज़ करते रहते हैं। उन्हीं में से एक ने सुप्रीम कोर्ट में एक रिट पिटीशन डाली है कि कुरान की 26 आयतों को कुरान से हटाया जाए, क्योंकि उन आयतों को कुरान में खुलफाए राशिदीन ने अपनी ताकत के जोर पर जबरन शामिल कराया है और उन्हीं आयतों की बुनियाद पर पूरी दुनिया में दहशतगर्दी फैल रही है। जबकि आलम इस्लाम के सभी फिरके इस एक बात पर मुत्तफिक है कि मौजूदा कुरान जिस हाल में हमारे हाथों में है उसमें ज़रा सा भी ज़ेर ज़बर का इजाफा या कमी नहीं है। ये सब का सब अल्लाह का कलाम है और ये पूरा कुरान इल्म, मेल, मोहब्बत, इत्तेहाद, अमन व अमान के पैगाम के सिवा कुछ नहीं है। सब जानते हैं कि मौसूफ को 100 अंजुमनों की सिफारिश पर कायदे मिल्लत ने अपना लख्ते जिगर बनाकर अपने खून जिगर से सींच कर इतना तनावर दरख्त बना दिया कि अगले 5 साल तक दिन रात कौम और मिल्लत की ख्वातीन और अमामों को सड़कों पर लाकर भी इसका एक बाल बीका ना कर सके। अगले 4 साल दोनों एक ही इख्तिदार के साथ रहकर शहमात का खेल खेल रहे हैं। इस मुखालिफत की आग ने मौसूफ को अंदर से इतना खोखला कर दिया कि वो अपने वजूद को बचाने के लिए वो सब भी करने को तैयार हो गए जिसके शायद वो अहल ना थे। कुरान की 26 आयतें तो दूर, अगर 6 आयतें भी वो पढ़कर बता दे कि इन आयतों का सही मफहूम क्या है तो बड़ी बात है। लेकिन आज ये रिवाज हो गया है कि जैसे उर्दू अखबारों के वो एडिटर बने बैठे हैं जिनको उर्दू आना तो दूर शीन काफ भी दुरुस्त नहीं, वैसे ही आज कुरान पर वो तबसरा करने को तैयार है जिसे कुरान के नुक्ते की भी खबर नहीं। मौसूफ को जो लोग जानते हैं वो उन्हें खूब जानते हैं कि वो धारे के खिलाफ कभी नहीं चलते। मायावती इख्तिदार में थी तो कायदे मिल्लत की जेल की फोटो उनके ड्राइंग रूम से हटवा दी। आजम खान इख्तिदार में आए तो उनके दाया हाथ बन गए और जब उनका जवाल हुआ तो उनसे बरात इख्तियार करके मौजूदा हुकूमत से जेड कैटेगरी की सिक्योरिटी ले ली। लेकिन होशियार मुखालिफ सबसे पहले अपने मोहरे की हर दुखती रग पर पैर रखता है। यही यहाँ भी हुआ। पाप का घड़ा इतना भर चुका था कि मदारी जो कहता गया करना उनकी मजबूरी बनती चली गई। आज से नहीं, गुज़िश्ता 4 बरसों से मौसूफ का इस्तेमाल इस तरीके से किया जा रहा है कि मुसलमानों में किसी तरह से इंतशार बना रहे, ये कहीं से भी मुत्तहिद ना होने पाए। सुप्रीम कोर्ट में रिट भी इसी का एक हिस्सा है। ये रिट इसके लिए हरगिज नहीं कि इसमें से कोई अनपढ़ जाहिल कोर्ट से ऐसा कहेगा और कोर्ट ऐसा कर देगी, बल्कि इसलिए है कि नासमझ मौलवी सड़कों पर आ जाए, एहतिजाज करे, धरना मुजाहिरा करे, सड़कों पर मार्च करे और ये सब अखबार की सुर्खियां बने, टीवी पर बहस हो और मुसलमान ये भूल जाए कि मुल्क के कई सूबों में इलेक्शन हो रहे हैं और उसको उसमें कैसे हिस्सा लेना है। वरना आसान तरीका है कि मुल्क भर में सभी थानों में खामोशी के साथ मौसूफ के खिलाफ FIR दर्ज कराई जाती, जिससे जेल की बाहर की जिंदगी उन सम्मन का सामना करने में गुजर जाती। वैसे भी हालात इतने बद से बदतर हो चुके हैं कि तौबा अगर कबूल हो तो उसके सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं। वरना मौसूफ इस सिक्योरिटी से क्यों कर महफूज रहेंगे, क्योंकि मौत बाहर से किसी शय के आने का नाम नहीं बल्कि जिस्म से रूह के निकल जाने का नाम है और इसके लिए कोई सिक्योरिटी काम नहीं आएगी। अवधनामा में शायद खबरों के मुताबिक मरकजी हुकूमत के पब्लिक सेक्टर के बैंकों की मुजव्वज़ा निजीकारी की मुखालिफत में यूनाइटेड फोरम ऑफ बैंक यूनियंस की कॉल पर मुल्कगीर हड़ताल के दूसरे रोज आज मुल्क भर के बैंकों का कामकाज मुतासर हुआ। ऑल इंडिया बैंक एम्प्लॉयज ऑर्गेनाइजेशन के जनरल सेक्रेटरी CH वेंकट चिलम ने UNI को बताया कि 9 बैंक यूनियनों की तंजीम की कॉल पर 2 रोजा हड़ताल में तकरीबन 10 लाख मुलाजिमीन, अफसरान और मैनेजर्स शामिल हुए। उन्होंने बताया कि
UFBU کے عہدیدار ہڑتال کے بعد میٹنگ کریں گے. آئندہ کی حکمت عملی اور کارروائی پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. وہیں کانگریس لیڈر راہل گاندھی نے بینکوں کی نجی کاری یعنی پرائیویٹائزیشن کے خلاف ہڑتال کر رہے بینک ملازمین کو حمایت دی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ حکومت پبلک سیکٹر کے بینکوں کو بیچ کر ملک کی مالی سلامتی کے ساتھ سنجیدہ سمجھوتا کر رہی ہے. راجیہ سبھا میں منگل کو اراکین نے ملک میں کورونا کے بڑھتے معاملوں پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے اور ٹیکہ کاری مہم کو تیز لانے کی حکومت سے اپیل کی ہے. کورونا کے بڑھتے خطرے کو دیکھتے ہوئے بھوپال، اندور، احمد آباد، راجکوٹ، وڈودرا اور سورت میں نائٹ کرفیو لگائے جانے کا حکم بھی جاری کر دیا گیا ہے. ایک اور اہم خبر کے مطابق کولکاتہ میں بی جے پی کے انتخابی دفتر کے باہر ٹکٹ کی تقسیم میں پارٹی کے پرانے لیڈروں کو نظر انداز کیے جانے کے خلاف احتجاج کا سلسلہ دراز ہوتا جا رہا ہے. کنگ ویسٹ اسمبلی حلقے سے آئے ایک بی جے پی کارکن نے بتایا کہ ہم کنگ ویسٹ نشست سے ارنب رائے کی امیدواری کے خلاف ہیں. ہمارا مطالبہ ہے کہ انہیں فوری طور پر امیدواروں کی فہرست سے ہٹایا جائے. انہوں نے صرف 5 دن قبل ترنمول کانگریس سے بی جے پی میں شمولیت اختیار کی ہے اور انہیں پارٹی کا ٹکٹ دیا گیا ہے. مظاہرین نے دعویٰ کیا کہ بدعنوانی میں ملوث ٹی ایم سی رہنماؤں کو بی جے پی ٹکٹ دے رہی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ رہنماؤں میں سے کچھ پر بی جے پی ممبروں پر ظلم کرنے کا الزام بھی ہے. اس درمیان مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے کل دیر رات پارٹی لیڈروں کے ساتھ طویل ملاقات کی. بی جے پی نے مغربی بنگال میں اپنی طاقت کو مضبوط کرنے کے لیے دوسری سیاسی جماعتوں کے لیڈروں کے لیے اپنے دروازے کھول دیے تھے، جس کی وجہ سے ترنمول کانگریس اور دیگر جماعتوں کے لیڈروں کارکنان کی بڑی تعداد پارٹی میں شامل ہوئی ہے. وزیر اعظم نریندر مودی کے چیف ایڈوائزر یعنی مشیر پردیپ کمار سنہا نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے. میڈیا ذرائع سے موصول ہو رہی خبروں کے مطابق منگل کے روز یہ خبر سامنے آئی ہے. حالانکہ انہوں نے یہ استعفیٰ کب دیا اور اس بارے میں مصدقہ طور پر کچھ سامنے نہیں آیا ہے. اکثر گمگشتہ اور فکشن مطالعات شاعری اور تنقید کے میدان میں 2 انتہائی اہم کتابیں ہیں. ان کتابوں نے شاعری اور تنقید کے جہانوں کو نئی معنویتوں سے روشناس کرایا ہے. ان خیالات کا اظہار پروفیسر انیل اشفاق نے 2 اجلاسوں پر مشتمل اس ادبی تقریب میں کیا جو اسلوب آرگنائزیشن کے زیر اہتمام ماس کمیونیکیشن سینٹر پرانی اردو اکیڈمی لکھنؤ میں شعیب نظام اور شافق قدوائی کی تصنیفوں پر مذاکرے کے لیے منعقد کی گئی تھی. پروفیسر انیل اشفاق نے دونوں کتابوں کا تفصیل سے احاطہ کرتے ہوئے کہا کہ شعیب نظام کا مجموعہ اکثر گمگشتہ نئی شاعری ایک جہان تازہ کی جستجو سے عبارت ہے. فکشن مطالعات پر گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ شافق قدوائی تنقید کی دنیا میں پوری طرح مستحکم ہو چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ شافق قدوائی نے ادب کے تازہ ترین روشنی میں فکشن کے ممتاز ادیبوں کی تخلیقات کا بڑی ذکاوت اور بصیرت کے ساتھ محاکمہ کیا ہے اور ان تخلیقات کے ان پہلوؤں کو نمایاں کیا ہے جہاں تک دوسروں کی نگاہ نہیں پہنچی تھی. اردو فکشن کے معروف ادیب اور تقریب کے دوسرے اجلاس کے صدر سید محمد اشرف نے بھی دونوں کتابوں پر سیر حاصل گفتگو کی. انہوں نے اکثر گمگشتہ کو ایک اہم شعری مجموعہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ بہت دنوں بعد لفظ و معنی سے آراستہ ایک عمدہ شعری مجموعہ سامنے آیا ہے. اچھی اور تازہ کار شاعری کے لیے شعیب نظام یقیناً مبارکباد کے مستحق ہیں. پروگرام میں پروفیسر صغیر افراہیم، ڈاکٹر صبیحہ انور، معروف ناول نگار شاہد اختر، فیاض رفت، ریشمہ پروین، ندیم اشرف، محسن خان نے بھی اظہار خیال کیا. آخر میں شرکائے مجلس کا شکریہ محسن خان نے ادا کیا. وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کے تمام احکامات کے باوجود کئی ایسے کلکٹر اور کمشنر ہیں جو سرکاری فون پر کال ریسیو نہیں کرتے. اتر پردیش حکومت نے ایسے 25 ضلع مجسٹریٹ اور 4 کمشنر کو نوٹس جاری کر کے 3 دن کے اندر جواب طلب کیا ہے. وارانسی، پریاگراج، بریلی اور ایودھیا کے کمشنر سے اس بابت جواب طلب کیا گیا ہے. اطلاعات کے مطابق وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کو مسلسل ایسی شکایتیں مل رہی تھیں کہ ضلع مجسٹریٹ اور کمشنر سرکاری فون پر آنے والے فون ریسیو نہیں کرتے. اس کے بعد وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کے حکم پر سبھی ضلعوں کے ڈی ایم اور کمشنر کو فون کیا گیا تھا. بیشتر ضلعوں کے ڈی ایم اور کمشنروں نے فون نہیں اٹھایا تھا. اس کے بعد ایسے افسروں کو نوٹس جاری کرنے کا حکم دیا گیا. ہر سال کی طرح سماجی کارکن ڈاکٹر حسین محسن کے عزاخانہ معراج منزل مہدی اندلیو سرفراز گنج لکھنؤ میں امام المتقین غالب کل غالب علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے ظہور پر نور کی مناسبت سے جشن مولود کعبہ کا انعقاد کیا گیا، جس میں قاری محمد عباس نے تلاوت کلام پاک کی تلاوت سے آغاز کیا. بعدہ مولانا سید سعید الحسن نقوی نے فضائل مولا علیہ السلام بیان فرمائے. شاعر اہل بیت منیر لکھنوی اور ڈاکٹر حسین محسن نے جشن کی خبر دیتے ہوئے بتایا کہ رسول اکرم نے کہا کہ علی قرآن کے ساتھ ہیں اور قرآن علی کے ساتھ ہے. جب تک یہ دونوں ساتھ رہیں گے دنیا کی کوئی طاقت قرآن کو مٹا نہیں سکتی. اس موقع پر ہوئی محفل مقاصدہ میں بیرونی و مقامی شعراء کرام کے نام اس طرح ہیں: درد حلوری، سہیل محمود آبادی، محسن چندیلوی، خورشید فتح پوری، شفاعت نصیر آبادی، ناوید عباس سلطان پوری، سلمان تابش،
براہیم سعادت ہردوئی، ذیشان حیدر جونپوری، اسد اعظمی، عالیہ نبی اعظمی، اختر لکھنوی، اسد جعفری، قاری محمد عباس، زہیر بارابنکوی، نثار ہلیلوی اور ریان حیدر جعفری۔ سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ مسٹر اکھلیش یادو نے کہا ہے کہ بی جے پی چاہے جتنا سچ کو چھپائے اور جھوٹ کو پھیلانے کی کتنی ہی کوشش کرے، یہ بالکل بھی کامیاب نہیں ہوگی۔ اس کے گھر میں ہی عدم اطمینان اور احتجاج کی آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ جب بی جے پی لیڈران آئندہ اسمبلی انتخابات میں ریاستی ورکنگ کمیٹی کے پلیٹ فارم سے اپنی فتح کے دعوے کر رہے تھے، تب اس وقت کے تمام عہدیدار اور رہنما بی جے پی راج میں بڑھتے ہوئے افراتفری کے خلاف آواز اٹھانے میں مصروف تھے۔ سماجوادی پارٹی شروع ہی سے یہ کہہ رہی ہے کہ بی جے پی کے اقتدار میں انتشار اور افراتفری کا راج ہے۔ خود وزیر اعلیٰ کے دفتر کی ہدایت کے باوجود ڈی ایم، ایس پی کمشنر فون نہیں اٹھا رہے ہیں۔ صرف سرکاری ذرائع نے ہی یہ اطلاع دی ہے۔ جب کوئی وزیر اعلیٰ کو سنجیدگی سے نہیں لیتا تو عام لوگوں کو سننے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے۔ آوازنامہ کے جہانما صفحے پر شائع رپورٹ کے مطابق گزشتہ 5 سالوں کے دوران اسلحے کی عالمی منڈی میں امریکہ کی برآمدات 37% تک بڑھ گئی ہے۔ امریکہ، فرانس اور جرمنی کی بڑھتی ہوئی برآمدات میں تناسبی اضافہ روسی اور چینی برآمدات میں کمی کی وجہ سے ہوا ہے۔ سرد جنگ کے خاتمے کے بعد اسلحے کی درآمدات اور برآمدات کافی زیادہ رہی ہیں، حالانکہ ان کی تجارت پر موجودہ وبا کے اثرات سے تبدیلی پیدا ہو سکتی ہے۔ اس دور میں مشرق وسطیٰ میں اسلحے کی درآمد میں سب سے زیادہ اضافہ دیکھا گیا ہے۔ اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹیٹیوٹ کے ایک سینئر محقق نے کہا کہ یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ آیا گزشتہ 2 دہائیوں سے اسلحے کے منتقلی میں اتنی تیزی سے ہونے والے اضافے کی کیفیت اب ختم ہونے کو ہے۔ حکمراں جماعت پاکستان تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن پر سینیٹ انتخابات میں فرائض کی انجام دہی میں ناکامی کا الزام عائد کرتے ہوئے الیکشن کمیشن سے مستعفی ہونے اور نئے کمیشن کے قیام کا مطالبہ کیا ہے۔ وفاقی وزیر شفقت محمود کا کہنا تھا کہ تحریک انصاف قومی اسمبلی اور سینیٹ میں سب سے بڑی جماعت ہے، اسے بھی الیکشن کمیشن پر اعتماد نہیں رہا۔ اگر دوسری جماعتوں سے پوچھیں تو وہ بھی الیکشن کمیشن کی شکایت کرتی نظر آتی ہیں۔ سوموار کو اسلام آباد میں وفاقی وزراء شفقت محمود، شبلی فراد اور فواد چودھری نے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن ناکام ہو چکا ہے اور نیوٹرل امپائر کا کردار ادا نہیں کر رہا، اس لیے اسے بحیثیت مجموعی استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ لیکن مسلم لیگ نون کی رہنما نے وفاقی وزراء کی طرف سے الیکشن کمیشن کے استعفے کے مطالبے پر شدید تنقید کی اور کہا کہ اگر حکومت کو ضمنی انتخابات میں کہیں سے کامیابی نہیں ملی تو اس میں الیکشن کمیشن کا کیا قصور ہے۔ امریکی محکمہ انصاف نے 2 ملزمان پر 6 جنوری کو کانگریس کی عمارت پر حملے کے دوران پولیس افسران پر پیپر اسپرے کرنے کا الزام عائد کیا ہے۔ حملے کے روز 3 پولیس افسران پر کیمیائی اسپرے کیا گیا تھا، جس میں سے ایک ہلاک ہو گیا تھا۔ جولین ایلیکیٹر اور جارج پیری ٹینیس نامی ملزمان کو مہلک ہتھیاروں سے پولیس پر حملے سمیت مختلف الزامات کا سامنا ہے، جبکہ تفتیشکاروں کا کہنا ہے کہ دونوں ملزمان نے ایک نامعلوم لیکن طاقتور کیمیائی شے سے 3 افسران پر اسپرے کیا تھا۔ متاثرہ افسران میں سے ایک برائن اسنک کو اس کے بعد اسپتال لے جایا گیا، جہاں اگلے روز ان کی موت واقع ہو گئی۔ جولین ایلی اور جارج پیری پر اسنک کے قتل کا الزام عائد نہیں کیا گیا کیونکہ ان کی موت کی وجہ اب تک واضح نہیں ہو سکی ہے۔ عالمی وبا کورونا وائرس کووڈ-19 سے سنگین طور پر متاثر امریکہ میں اس کی روک تھام کے لیے ٹیکہ کاری کی مہم بھی تیزی سے چلائی جا رہی ہے، جس کے تحت کورونا ویکسین کی اب تک تقریباً 10 خوراکیں دی جا چکی ہیں۔ امریکی صدر بائیڈن نے پیر کے روز وائٹ ہاؤس میں یہ اطلاع دی۔ مسٹر بائیڈن نے کہا کہ اگلے 10 دنوں کے اندر ہم 2 ہدف حاصل کر لیں گے۔ پہلا، ملک میں کورونا ویکسین کی 10 کروڑ خوراک دینا اور دوسرا، عوام کی جیب میں 10 کروڑ چیک دینا۔ امریکی صدر نے $9.1 ٹریلین والے راحت پیکج کے حوالے سے کہا کہ مستقبل قریب میں ملک کے تمام شہریوں کو $1400 کی مدد دی جائے گی۔ اس راحت پیکج کے تحت 1 کروڑ 10 لاکھ بے روزگار افراد کو بیمہ کی سہولت بھی دی جائے گی۔ مسٹر بائیڈن نے کہا کہ ان کے منصوبے سے چھوٹے کاروبار کو فروغ ملے گا اور 2021 تک کے آخر تک روزگار کے 70 لاکھ سے زیادہ مواقع پیدا کیے جائیں گے، جس سے پورے ملک کی معاشی ترقی بھی ہوگی۔ اودنامہ کے ادارتی صفحے پر سراج نقوی کا مضمون کون پرسان حال ہے میرا شائع ہوا ہے، جس کی ابتدا وہ اس طرح کرتے ہیں: کون پرسان حال ہے میرا، زندہ رہنا کمال ہے میرا۔ سپریم کورٹ میں داخل کی گئی اتر پردیش بی جے پی لیڈر کی ایک عرضی سے متعلق خبر پڑھتے ہوئے ہندوستانی مسلمانوں کے موجودہ حالات کے تناظر میں مذکورہ مطلع یاد آ گیا، اس لیے کہ آج ہندوستان میں مسلمان بھی کچھ ایسے ہی حالت کا شکار ہے۔ دراصل بی جے پی سے تعلق رکھنے والے ایک مقامی لیڈر اور وکیل اشونی اپادھیائے نے سپریم کورٹ میں مفاد عامہ کی ایک عرضی دائر کرتے ہوئے حال ہی میں الہ آباد ہائی کورٹ سے بری کیے گئے عصمت دری کے ایک ملزم وشنو تیواری کے معاملے کا حوالہ دیتے ہوئے عدالت سے درخواست کی ہے کہ وہ مرکز اور تمام ریاستوں کی حکومتوں کو یہ ہدایت دے کہ وہ طویل مدت تک جیل میں رہے اور بالآخر بے قصور ثابت ہونے والے ملزمان کے معاملے میں ایک گائیڈ لائن تیار کرے اور اس سلسلے میں لاء کمیشن کی رپورٹ کو بھی نافذ کرے تاکہ بے قصور ملزمان کو ہوئے ہر طرح کے نقصان کا معاوضہ دیا جا سکے۔
उत्तर प्रदेश से ताल्लुक रखने वाले इस मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी रियासती हुकूमत के खिलाफ तर्क तबसरा करते हुए गुज़िश्ता माह के आखिरी हफ्ते में दिए गए फैसले में सवाल किया था कि हुकूमत ने 14 साल बाद रिहा करने के अपने इख्तियार का इस्तेमाल क्यों नहीं किया। हाई कोर्ट ने रियासती सेक्रेटरी बराए कानून को हिदायत भी दी थी कि वो तमाम जिला मजिस्ट्रेटों से कहें कि 10 साल से 14 साल तक सजा भुगत चुके कैदियों की रिहाई की सिफारिश वो रियासती हुकूमत को भेजे। रियासती हुकूमत पर अदालत की इस हिदायत का कितना असर हुआ ये तो वही जाने, लेकिन एक बात तो बहरहाल वाज़ेह है कि रियासती हुकूमत ऐसे मामलों में कोई फ़ालियत भले ही ना दिखाती हो, लेकिन मुख्तलिफ मामलों के मखसूस मुल्ज़िमान को कानून की हदों से आगे जाते हुए उनके फ़र्ज़ी इनकाउंटर करने, उनकी इमलाक को बगैर किसी अदालती हुक्म के ज़ब्त करने के मामले में वो हद दर्जा फ़आल है। इसके अलावा तारिक खान इनकलाबी का मजमून बाउनवान स्कीम है मगर पानी नहीं भी इसी सफ़े पर मौजूद है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत की मुनासबत से अवधनामा में डॉक्टर मोहम्मद ज़फ़र हैदरी का मजमून शाया हुआ है, जिसमें वो लिखते हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आज भी हर जिहत से फातेह हैं और हर मुहर्रम उनकी फतह का ऐलान करता है। हर घर में अज़ाखाना उन्हीं का सजाया जाता है, हर शाहराह पर परचम उन्हीं का लहराता है, हर बज़्म में तस्करा उन्हीं का होता है, हर प्यासे को पानी उन्हीं के नाम पर पिलाया जाता है, हर कानून इलाही और बक़लम इस्लाम का चर्चा उन्हीं की मजालिस में होता है, हर अखबार उन्हीं का तस्करा करता है, हर रिसाला उन्हीं का नंबर निकालता है, हर मुसलमान उन्हीं को खिराज अक़ीदत पेश करता है, हर शरीफ गैर मुस्लिम उन्हीं की बारगाह में सर नियाज झुकाता है, हर फौज उन्हीं को तारीख साज करार देती है, हर इनकलाबी उन्हीं को हीरो तस्लीम करता है, हर मोमिन उन्हीं को अपना सरदार तस्लीम करता है, हर सिपाही को उन्हीं के जिहाद से हौसला मिलता है और हर बातिल उन्हीं के नाम से घबराता है। गरज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम गरीबों का सहारा, इस्लाम का अज़्म जावेदा, मुजाहिदों की ताकत, शरीयत के पासबा और मोहम्मदियत के अदबी निगरां है। इसके अलावा मंजूम कलाम में ताहिर मुबारकपुरी और शारिब रिजवी का नजरान अक़ीदत भी मौजूद है। शारिब रिजवी के कलाम से चंद अशार नाज़रीन मुलाहिज़ा फरमाए। तेरे हुजूर में ए अब्दे बेमिसाल सलाम, ए नूर चश्मे मोहम्मद अली के लाल सलाम, किसी को वो भी दिया जो नसीब में ही ना था, बेइज़्ने रब की ए तिफली में क्या कमाल सलाम, चला जो दीन पे खंजर पसे रसूल तो फिर गला बढ़ा दिया तूने बतौर ढाल सलाम, तेरा जिहाद एक ऐसा जवाब बैत था, उठा ना फिर कोई ऐसा कभी सवाल सलाम, कमाले जुल्म से ऊंचा रहा है सब्र तेरा, तो साबिरों में है वह नुक्ता एक कमाल सलाम, हुई जो हाजिरी दर पर वो ख्वाब जैसी थी, अता तबील हो शारिब को एक विसाल सलाम। अवधनामा में शाये मज़ामीन को मुकम्मल तौर पर पढ़ने के लिए अवधनामा की वेबसाइट www.awadnama.com पर विजिट करें और ई पेपर पर क्लिक करें। घर बैठे ग्रोसरी और घर का सारा सामान फौरन और पूरी हाइजीन के साथ पाने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर 6394027918 पर ऑर्डर कर सकते हैं। हमें परखने और हमारी हौसला अफजाई के लिए एक बार मौका जरूर दें।